الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس سوس پاشنت ما ساچ چنو چنو معصومانی آئن اشیے جو جو ٹھو جان ہن. اچھا انیس ما مالو جو جیک مشٹی کھوئی سٹرین سوری پور انیس جیک تھنن انی نو او شونگر کونڈون یہ وا یار بے آن ان سے انو ککا کھن. السلام علیکم ککا. السلام علیکم ککا. جواب تو دنے. وعلیکم السلام. کے کلا اثر پڑے نو کے جی. اچھا نوم جے کھن واسے. اچھا موبائل یارے نو اے جیک ٹک نو موبائل ار گیم تھا ہوں. کے گیم تھے نو بائک سٹینٹ. اچھا درنو جو داد وت تو تٹ مزوان آنا یا روش وان داد پشی گا تروش وان مزوان ہیں مزوان مزوان سلام تھے نو رسٹ رس ساتھ ساتھ بھائی ٹیکی کھانو نہیں ٹیکی نہ کھانو تھے نو امید تھا نا. اچھا کیا کلاس ار پڑھیں گے تھری ار پڑھیں گے. اچھا تو چل بجی جو شام بو سن جیک تھنی گوٹر پڑھا میں سیا موبائل یوز تھا. اچھا موبائل جیک جیک استعمال تھے نہیں اسکول ہے کی ٹرک میں جے کی اسکول ہے کی. اچھا مو تو بس صرف ایک ٹرک ہے نہیں اے سمجھا کے کی اسکول ہوتے ہیں بو سن ٹرک ہے ہی نہیں تم اسکول ہے کی رکھے. اچھا تم اسکول ہے کی. اچھا گوٹے ما جا چگا ہی بہن نا کے چگا اٹ تو پسند وائیں کے چگا اٹ کوئی خوش تھے نہیں مسٹر چگا اٹ جیک چگا جیک چگا کیا تھی نا تٹ نوشا. اچھا نماز پڑھیں نے کے ٹائم پر پڑھیں نے چلو جی کے نماز صبح دے بجے سات بجے سات بجے سات بجے سات بجے پڑھیں نے شاباش. اچھا قرآن کا پڑھیں نے نہیں پڑھیں نے مہمانی ہوا تو روش ہوا نے خوش ہوا نے خوش. اچھا تھے سائٹی کی تو خوش ہوا نے ہاں تو تو اے نہیں بے دینو تم تم سائٹی کی دینی. اچھا شاباش حال بولٹ خوش تھے نے روش ہوا نے خوش ہوا نے مسمانت ہمشوائی گا گولی ہے دامیس کے سیٹ گوائی گا نیچونے چونے کومے تھا میس آنی میس تو کومے بھی ہے کچھ کومے جیک جیک ہاں کچھ کومے جھوٹ بولنا اور نماز نہیں پڑھنا صحیح قرآن نہیں پڑھنا صحیح. بولو را سلام علیکم. وعلیکم سلام. یکور کے چوس پوس تھی ہے ہاں نا جیک کو تو تو نہیں تھی انہوں نہیں نوم جیک ہاں عباس. عباس کے کلا سر پڑھے نو سکس. اچھا سبق سے تو خوش تھے نا تو سبق سے خوش تھے نو مت سبق سے خوش تھے تو سبق سے خوش تھے نو تو جیکٹ خوش تھے نو تو مسا کھیل لو خوش تھا مس جیک کھیل فٹ بال مو تو بس فٹ بال موبائل ار تو خوش تھے نو درو گراؤنڈ ار تو گراؤنڈ ار تو خوش تھا مس. اچھا گوٹر کوس تو سان ساتھ کھیل تھے نا ہوا خوش تھے نا ای کزنس پیسہ بچت تھے نو یا کھانو کھاموس پیسے کون ہو اٹھے نو بابا آیو. اچھا کرے کھلتے جی بھی تو پیسے اٹھے نو جیک رہی کھلتے بھی نو بوش موبائل استعمال تھے نو آو تھاموس موبائل جیک جیک ٹکے نو سوٹو چگا تھے نو موبائل یوٹیوب تھاموس یوٹیوب پر جیک ٹکے نو یوٹیوب پر جیک واتو اٹھے کھاموس. اچھا پورو ٹکے نو. اچھا روش کوائی نیا روش نہیں وائی کی وائی روش نہیں کچھ کچھ روش گوٹے میں جا کوم ہو رہے تو روش وائی ٹیکی نہیں دیجیے تو روش وائن جیک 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 کومر تو روش وائن مامی راہ روش تھا رہو تو روش وائن جیک رہی روش رہو تو مامی شاہی ہو تو روش وائن مامی شاہی ہو تو مو تو کئی چیز ہری ہو تو نہیں ہے چیز ہری ہو تو روش وائن نہیں ہے. اچھا روش ہوتے تو جیک تھے نو یہ دموس ہاتھ گی نہیں کی آو. اچھا نوم جیک ہن تھے محمد صالح. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سکول اٹ بھیجو نو کے کلاس ہے پڑھے نو ون دونے موجی سری نا نیا موجی تو سٹے گنو ہے نارے گٹار بھیجو. اچھا جے شرارت تک تو نہیں تھی اسو اوہ جے تھے شرارت تھی اسو سیڈی جو سائیکل گن کھیلے تو ہم سو سیڈو تو کھیلوا اسو کی کھیلی ایک زمین کم بھی ہے تو سیڈو جی نو ہوا اسو ہے گلتر بہنو دن پنڈیر بہنو گلتر گلتر خوش تھے نو پنڈیٹ خوش تھے نو گلتر کیا خوش تھے نو گلتا مجھے جے کہ یہ چیز ہے کہ خوش تھے نو گچو. اچھا شیڈر وہی تھے نا
آج جے کرن تو جے کرن موبائل نہ تھے موبائل نہ تھے تینا تس موبائل تھے نو ہوا موبائل ار جیک جیک تھے نو وائے گیمی پاشم جیک جیک گیمی تھے نو شیڈو فائٹر اچھا بس ایک تھا بس ایک تھے نو اگر موبائل نہ دیے تو روش ہوئی نا روش ہوئی جیک تھے نو روش ہوتی تھا نا نو جو موبائل چاس تھے رہا ہوں اچھا نو کرم تھا رہا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون ما شاء الله ما شاء الله ठा गया तीनो पूर्ण नाम रे ना मोहम्मद ताहा के क्लास है पढ़नो 3 3 अच्छा तन अने सवाल तुट कथा गिलतेट क्वेश्चन आने क्वेश्चन गिलतेट रिजेक्ट जे कट क्वेश्चन हो गिलतर जे मिस्टर ए चीज कन के दे वजह क्वेश्चन हो मैं कजन है थे कजन है ने जो क्वेश्चन हो कजन का उस्ताद उस्ताद अच्छा उस्ताद ही वजह अच्छा मट अने जगह थे गोटेल रोज गवाईना کیسٹ گوٹر بیٹھو تو روش وائنا گوٹر نیا درو گا تو مزہ وانا گوٹر رو مزہ وان گوٹر ارو وان درو گا وان نہیں درو کے مزہ وان ارو کے مزہ نہ وان درو کا جن تھا تھائے تھا مس اچھا ہائے تھا گوٹر ارو گوٹر ارو ا کو ٹی وی پہ کو جب آ مس اچھا مو تو ارو گوٹر ہائے نہ تھنو ارو گوٹر ہائے نہ تھا میں یاد درو کے گراؤنڈ پر گئے فٹ بال تھا گوٹر ارو پٹن جو زیادہ خوش کیسٹ تھنو ککاٹ خوش تھنو کاکٹ خوش تھنو امیر خوش تھنو ابوٹ خوش تھنو پہلا امیر ابوٹ ایسے جک جک وجہ خوش تھنو اس جک تھی تو تو مزوان رس مت تربیت دی تربیت بڑا بڑا موٹا موری تھنو اچھا جک تربیت ماں بارو تھارے گن اچھا قومی جک جک قومٹ مزوان گوٹر آج اس انوکم تھے تھی تو مزوائے ہاں کے بازار گٹی کے اڈ تھی تو کم منگمانا تھا مس نے بیجام بیجن ہو جی مطلب کومے تھرے یہ روش وائن نا مطلب کم کیار بر روش وائن ہے جی کم کیار بر وائن اچھا اچھا موبائل استعمال تھے نو جی ٹیبلٹ تھا ہاں ٹیبلٹ اچھا رسر جی تھے نو رسر ہنجا واری ہے مو تو کہانی ہے چکم مو تو بس انی تھے نو صحیح موبائل تو جو ہون تھی روش وائن نا میں ہوں ٹھیک تن بس پھٹ گیا اچھا تن پھٹ گیا ہوں ٹھیک ٹائم روش وائن ہوں ٹھوک ٹائم نے ہوں ٹھوک ٹائم پر نماز نے سو کر ہوں نے واپس کما ہے کاری ہوں تن ہو نے واپس دین تن بس 12 سال بو تو ہو کھا رہا ہوں اچھا کھچو ہن کو مشٹو ہن سن لے نہ بھائی نے تن موبائل اور کھچو جے کھن مشٹو جے کھن بے ادے تھے سٹی دس تو اسد نقصان بھائی تو ماگا مالو را رے سیار نوٹو لے بھائی نے انو چیز کھچو ہن انو چیز مشٹو ہن تھے تین سو پاشن چنو چھال بال کے چنو ککا ہن یا چنو سہین تو ادے بھائی تو پارال ڈوک بو تو رسل لیل بھائی نا اے بھائی اے ہو جی یہ ڈوکٹ روٹ بھی جن نے یا پارال انو چولا ہن تو ایسا یہ ڈنگ بین یا چیم رکھن تو ایسا ششرا چن نے یہ یوگ چھو گئی آیا نا او چنو گئی آیا چنے سے لیل نا بھائی یہ ڈوانگ بشا تو کھین واہ ویلا تھا رین نے اے سر نیشو چیز ہو سین رونے رین کو کوش بو جائے ور بیجن تو کھچو چیز وائر نقصان دے چیز ہو کر تھے او چونو چھال بال گو تو بر رٹونس رٹونس اللہ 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 چک بوتے بر نبو تھونس نا چولا وائر گو تو رٹونس اے طریقہ جگ زلی بس چونے ہی رٹونس اسے مامالس بر رٹھنن اسوٹ کئی لیل ہن پشی جنن اے چو بر رٹونس لیکن کئی چیزی اسوٹ لیلنوش اے مامالوٹ پشی جنن تو مامالس رٹھنن تو کرے گا مامالس ککاس کاکس کوس گا یا تھے رے گے تو یا بو کیا واجے منا تھی یہ جے ٹھیک ان تھے کہ اے کھچو نقصان دے چیز کوس اسود نقصان دین رینوٹ پشی جن اسود نہ پشی جن تو بس رینو موریٹ کون ڈی گیس تو وہ نقصان ہے جو بچت بو نہیں جے تو سو سکول اٹ گیت کون ایک دش اٹ گیت تو گا اے ٹکا بڑو منوروس منا تھین تو ایسے منع تھو گو تو یت ہوگو تو فوراً پتو
لانگ با ایسا کلی نہ تھا چس پاس نہ با تین موبائل ہن ٹکے موبائل رو کھچ چیز جے کھن مشٹ چیز جے کھن اسو ٹولیل نوچ نے بس تو بس آل ٹھیک ہے تو اسن مزہ وان لیکن اوس نقصان دین اشی دور نا تو مامالو مور کون ڈوکھن کاکی کاکی ککائی مور کون ڈوکھن اچھا دادو دادی مور کون ڈیس تو بے مشٹ بون ٹھیک ہے نا یہ اگر آج کا بابو سخر ٹائم نہیں دی گے تو اکی گے کھنس بے رہوں کچھ گے ٹائم گنا گنی گے تجھے بھائی ایسے گوٹے میں جا پورے ایک سو کو سائن مشٹ بے بھائی نہ تین اس کا کا سہ رہو کلی بھی گے تو مزہ نہ وان تھے رہو نے سوٹ ہوگا کلی بھی گے تو مزہ وانا نہ وان تو او ایسر جو ہی کلی بو کے بھی گے تو فوراً کی سوچ ایک تھا کہ یہ اے کم تھا نہ تو پھت تھا تو کلی کی نہ بہن سبقت تم توجہ داد نا تو آنو نیکسٹ ٹائم نے سوسائیں پروگرام تھی تو مشٹ مشٹ چگائی تین اچھ تو سوچ مشٹ مشٹ چگائی اموٹت نے اچانک وئی تو اے چو آنو فتوٹ مشٹ مشٹ چگائی نماز تین نکاس رہو گو تین رکھے کیوں مشٹ تلاوت تک تو گو بے پورو تلاوت تو کیا واجے جے بے پورو نات ہوئے کیا واجے من کبت تک ہوئے کیا واجے یہ ٹائم بو سن سوس انشاءاللہ دا دیم اسپائی چگا سوس تھا تھا تے جے یاد تھا تا ناظرین سوس پاسے نت انی چنو چنو معصومانی ارگاٹے کو بھائی ظاہرین انی خدائی مخلوق ہن بیوتی مشتی مخلوق ہن اگر انی نو بس تربیت تھی تربیت جے یلو چیز اگنوش بازار جو اٹے اے دیگے تو تربیت بھائی تربیت ہی مطلب اے ہن کہ ایسٹ بڑو چنئی تمیز جگ تو کن اکی سو بڑا ہنت انس سانچ تمیز سانچ پیش ہوا تو نسل لیل بھائی بڑو منوروس چونو منور سا جگ بہ پیش بین چونو منور بڑو منور سا جگ بہ تین اگر انو سلام تھو نسے ہیر نہ وائن تو اے وقت یارتھ سو سلام تھا سلام تھی تو انوس نیکسٹ ٹائم اکی سلام تھے سلام کن تھے نو تھے رہی اے رہی گے تو او سلام تھو کہ سمجھ آنے الکان نہ وائے بلکہ چونو ہن تو سو سیارتھ سلام تھا گوٹے جو درود گے تو گوٹر وطت تو معصومان یا روبائی ہن چھال بال ہن سو سیارتھ سلام تھا سوٹ مون بے انی چھال بال مون بے رن چھال بال مون بھی گے تو اسے معاشرو جو اسے گوٹو جو سلام نٹین بڑو چوج دے تمیز نٹین کھچو مشٹو جو رٹھے گے تو رٹھ جو اک نٹین اے چکار تھے بس انی چیز اکی رٹھی دس تو اسے انی چھال بلو میں جا گا اے مشٹو کھوئی وائی خصوصاً ما مالوٹ میں بویا تھین اکو مجا کو گے چیز اک کھچو پشیدو تو چھال بلو میں شوکلی نہ تھا اگر چھال بلو میں شوکلی تھی گے تو اے چھال بال سے او گنن گنی راگ اساس اکو سان کلی بھتوک شروع تھے تو اے چکار تھے بس گوٹ گوٹا ما جا انے مشٹی کھوئی اٹھے گے مہمان نوازی مطلب جے کن مہمان اکوتو تو شرنگ شرنگ بے ایسے مشو اٹھے ایسے ہی خیال چھو بھی گے تو چھال بلو ما جا گا انے کسو مشٹی الکانی وائی تو اسے امام اس اسے پیغمبر اس اسوٹ انے سوٹ رہ گئن کی مشٹی عدتی یارتھ سوس چھال بلو مشو تھا تو چھال بال سے سوچ مون بے اے مشٹی کھوئی اے مشٹی الکانی رس گنن ڈنگ تھین اور مشوٹ گا ایسے ہی تبلیغ تھین اے پشرین انی موری گینی اشے انی معصومانو بیا کے جو اجازت لکھم اس نے نائی دشے کر نے ادے تھے چنے چنے چھال بال گور تھرے رینو اسپا موری گینی سو مشووان ایاک بوسن تو میزبان انصار مدنیت اجازت دا خدا حافظ.